हेलो एंड वेलकम टू एमए टीवी कश्मीर इन फोकस। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, अपने कार्यक्रम में हम आपको पाकिस्तानी कब्जे वाले जम्मू कश्मीर, मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान, यूनियन टेरिटरी जम्मू कश्मीर और लद्दाख से मुतालिक जानकारियां देते हैं। लेकिन नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक ऐसा इंटरव्यू लेके आया हूँ, रिकॉर्डेड इंटरव्यू है, कल रिकॉर्ड हुआ है, जिसमें शफकत इनकलाबी, जिनका ताल्लुक पाकिस्तानी कब्जे वाले गिलगित बल्तिस्तान से है, वो हमें बताएंगे कि किस तरह से पाकिस्तान ने अंग्रेजों के साथ मिलकर साजिश करके, एक हादसा करके इस खिते पर कब्जा किया, जो बुनियादी तौर पर भारत का हिस्सा है। क्योंकि 26 अक्टूबर 1947 को महाराजा हरि सिंह ने भारत के साथ मुआहदा इल्हाक किया था, जिसकी रूह से पूरी रियासत भारत का हिस्सा है। देखिए ये इंटरव्यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शफकत इनकलाबी, प्रोग्राम अक्स माजी के साथ। नाज़रीन को मालूम है कि हम यहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान और जम्मू कश्मीर की तारीख के ऊपर मुख्तलिफ प्रोग्राम करते हैं। आज एक इशू के ऊपर हम जिस पर प्रोग्राम कर रहे हैं, ये थोड़ा सा सेंसिटिव इशू भी है। इस पर जो हमारा मौकूफ़ है उसके साथ बहुत सारे लोग इतफाक भी कर सकते हैं, इख्तलाफ भी कर सकते हैं। क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान जो मौजूदा गिलगित बल्तिस्तान है, इसकी तारीख का सबसे टर्निंग पॉइंट वाला दिन जो है वो 1 नवंबर 1947 का दिन है। 1 नवंबर 1947 के ऊपर मुख्तलिफ लोगों के मुख्तलिफ ख्यालात हैं। कोई उसको इनकलाब कहता है, कोई उसको हादिसा कहता है, कोई उसको साजिश कहता है। जैसा कि नाजरीन के इल्म में है कि गिलगित बल्तिस्तान अक्टूबर की आखिरी रात तक साबिका रियासत जम्मू कश्मीर व अक्साई तिब्बतहा का इलाका था, जिसको गिलगित को द थर्ड नॉर्दर्न प्रोविंस ऑफ जम्मू एंड कश्मीर कहा जाता था। और गिलगित के अंदर आखिरी गवर्नर घनसारा सिंह बहैसियत गवर्नर गिलगित में मुकीम थे 1 नवंबर तक। 1 नवंबर को एक वाक़ा रोनुमा होता है। जब हम छोटे थे, हम स्कूल में पढ़ते थे, तो 1 नवंबर को जश्न आज़ादी के नाम पर हमें छुट्टी दी जाती थी। स्कूल के अंदर जश्न आज़ादी का केक काटा जाता था, तकरीरें होती थी। कर्नल हसन खान, बाबर खान, शाह खान, शाहरेज खान, सफीउल्लाह बेग, फिदा अली, शाहजमान, इस तरह के किरदारों के ऊपर बड़ी तकरीरें हम सुनते थे। और बहुत बात तक हम भी 1 नवंबर को सेलिब्रेट करते थे। हमारा ख्याल था कि सचमुच में शायद 31 अक्टूबर से पहले गिलगित की कोई बदतरीन सूरत हाल होगी, जहाँ पर जुल्म होगा, जहाँ पर जबर होगा, जहाँ पर महरूमियाँ होंगी, जहाँ पर महकूमियाँ होंगी। और हमारे अजदाद की एफर्ट की वजह से 1 नवंबर को शायद हम आज़ाद हुए हों। जब थोड़े से हम बड़े हुए तो थोड़ी सी कन्फ्यूजन शुरू होती है। वो कन्फ्यूजन ये कि दुनिया भर की तमाम अक़वाम साल में एक बार अपना जश्न आज़ादी मनाती हैं, जबकि गिलगित बल्तिस्तान में हम साल के अंदर 2 जश्न आज़ादियाँ मनाते थे। एक 14 अगस्त के रोज़, दूसरा 1 नवंबर। 14 अगस्त आते ही हम भी जब बच्चे थे तो जिन्ना साहब की तस्वीर, इकबाल की तस्वीर, पाकिस्तान का फ्लैग लगा के सेलिब्रेट करते थे, गुब्बारे फोड़ते थे। 1 नवंबर आता था तो फिर कुछ नए नाम आते थे। कहीं हसन खान का जिक्र होता था, बाबर खान का जिक्र होता था, शाह खान का जिक्र होता था। हमें यह बताया जाता था कि 16 दिन तक हमारी रियासत खुद मुख्तार रही। हमने हिंदुओं और डोगरों से आज़ादी ली। आज़ादी लेने के बाद इस्लामी जज्बे से सरशार होते हुए मुमलिकत खुदादत पाकिस्तान के साथ हमारे अजदाद ने इल्हाक किया, तो आज हम पाकिस्तानी हैं। जो जो हमने होश संभाला और हमारी जम्मू कश्मीर कॉन्फ्लिक्ट के अंदर इंटरेस्ट में थोड़ा इजाफा हुआ, उस वक्त जब हमने नशिस्त सियासत में बहसियत सियासी कारकुन शमूलियत अख्तियार की 97-98 में, तब हम जिन जमातों के कारकुन हुआ करते थे, वो जमातें भी 1 नवंबर को सेलिब्रेट करती थी। हम कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में जहाँ कहीं होते थे, 1 नवंबर के रोज़ रिवायती गिलगिती टोपी पहनते थे, शांटी लगाते थे, नाचते थे, गाते थे, जश्न मनाते थे। फिर जब हमारा शऊरी लेवल थोड़ा बेहतर होने लगा तो हमने तहकीक शुरू की, और यह तहकीक सन 2000 से लेकर 2007 तक जारी रही। और 2007 में जाके हमें समझ आ गई कि 1 नवंबर वो लफ्ज़ आज़ादी का दिन कहना लफ्ज़ आज़ादी की तौहीन है। हम पाकिस्तान के अब तक शहरी नहीं हैं। इंटरनेशनल लॉ की रोशनी में गिलगित बल्तिस्तान आज भी रियासत जम्मू कश्मीर की अहम तरीन इकाई है। जब हमें बातें समझ आने लगी
تو 1 نومبر 2008 کے روز جب 1 نومبر آ رہا تھا اس دن گلگت بلتستان کے مقامی اخبار بانگ سحر کے لیے ہم نے ایک مضمون لکھا 1 نومبر جشن منائے یا کر لے ماتم. اس پر خاصی ڈیبیٹ ہوئی کیونکہ اس وقت تک پاکستان نواز جماعتوں کے سیاسی کارکن ہوں، قوم پرست ہوں، مذہبی جماعتوں کے ہوں، سبھی جشن آزادی مناتے تھے. تو پہلی بار 2008 میں ہم نے ایک بریک کیا مضمون کے اندر. ہم نے یہ کہا کہ 1 نومبر کے اوپر ڈیبیٹ کی، اکیڈمک ڈیبیٹ کر کے ہم نے یہ کہا کہ یہ جشن آزادی کا دن نہیں ہے بلکہ ماتم منانے کا دن ہے، کیونکہ اس روز ہماری ریاست ٹوٹی. پھر 2009 میں اگلے سال 1 نومبر کو ایک اور مضمون ہم نے تحقیقاتی لکھا جس کا عنوان تھا 1 نومبر انقلاب یا حادثہ. اور اکیڈمک ڈیبیٹ سے ہم نے ثابت کیا کہ یہ انقلاب نہیں تھا، یہ حادثہ تھا، اور حادثہ انگریز کی ایما پر رونما ہوا. اور آج کی تاریخ میں ہم پاکستان کے شہری نہیں ہیں. تو اس وقت بہت سارے گلگت بلتستان کے لوگ، بالخصوص ہمارے کئی قوم پرست دوستوں نے ہمیں برا بلا کہا. یہ ناشکر لوگ ہیں جو جشن آزادی کے روز اس طرح کے مضامین لکھتے ہیں. لیکن شکر ہے جب سوشل میڈیا کے عروج کا دور آتا ہے تو اب بچے کا ایکسس گوگل تک ہے، انسائکلوپیڈیا تک ہے، انٹرنیشنل فورمز تک. ہر انسان کے، ہر بندے کی جیب میں اسمارٹ فون ہے. اسمارٹ فون کے ایک بٹن پر کسی بھی چراگاہ میں بیٹھ کے بھی آپ اقوام متحدہ کے ڈاکومنٹس تک ایکسس کر سکتے ہیں، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان تک ایکسس کر سکتے ہیں. تو اب جا کے یہ ڈیبیٹ پہلے تو ہم 2-4 لوگ کرتے تھے، اب لاسٹ 2 جشن آزادیاں جو نام نہاد تھی 1 نومبر کے دوست بہت سارے لوگوں نے سوشل میڈیا کے اوپر ہماری طرح 1 نومبر کا تمسخر اڑایا. اور اب نئی نسل یہ بات سمجھنے لگی ہے کہ 1 نومبر کوئی آزادی کا دن نہیں تھا، کوئی انقلاب کا دن نہیں تھا. ہمارے اجداد کی غلطیوں کی وجہ سے ایک حادثہ ہوا تھا، اور اس حادثے اجداد سے غلطیاں پری پلان برٹش امپائر کے ذمہ داران نے کروایا تھا. یہ تو ہے اس کا پس منظر. اب میں گزارش کرتا چلوں، 1 نومبر 1947 سے پہلے جو موجودہ گلگت بلتستان ہے یہ 2 وزارتوں پر مشتمل تھا. ایک تھی وزارت گلگت، دوسری تھی وزارت لداخ. وزارت لداخ کے اندر وہ علاقے شامل تھے جو اس وقت انڈین ایڈمنسٹریشن کا کرگل لداخ کا علاقہ اور موجودہ ہماری بلتستان ڈویژن. اور باقی جو اس طرف کا انڈس اس طرف کا علاقہ تھا یہ وزارت گلگت کہلاتی تھی. جو گلگت، کیونکہ جغرافیکلی گلگت کی جو امپورٹنس ہے وہ دنیا میں شاید تھی کسی اور علاقے کی اتنی امپورٹنس ہوں جتنی سابقہ گلگت ایجنسی یا موجودہ گلگت ڈویژن کی جو امپورٹنس ہے. کیونکہ انگریز بہت دور کی سوچتا ہے، مسلمانوں کی طرح وہ آج کا دن، آج کی حکومت گزارنے کا نہیں سوچتا، بلکہ انگریز صدیوں کا سوچتا ہے. جب 1917 میں اسٹالن نے انقلاب برپا کیا رشیا کے اندر، لینن نے اس کو ریفائن کیا، ریفائن کرنے کے لیے اسٹرگل شروع کی 30 کی دہائی میں. تو اس وقت کیونکہ متحدہ ہندوستان کے اندر برٹشر بیٹھے ہوئے تھے اور اس وقت 2 قوتیں تھیں. کیپٹلسٹ بلاک کا جو چہرہ تھا وہ برطانیہ ہوا کرتا تھا، امریکہ کی یہ والی پوزیشن نہیں تھی جو آج ہے. اور جو لیفٹ ونگ یا جس کو ہم کمیونسٹ بلاک کہتے ہیں، کمیونسٹ بلاک کا چہرہ جو تھا وہ ماسکو ہوا کرتا تھا. اس زمانے میں انگریز نے مہاراجہ ہری سنگھ کے ساتھ ایک ایگریمنٹ سائن کیا 1935 میں. اس ایگریمنٹ کے تحت جو موجودہ گلگت ایجنسی ہے، جو یہ سازن سے لے کے چترال تک کا علاقہ یا جو چائنا کے بارڈر تک کا علاقہ ہے، اس علاقے کو لیز پہ لیا. اس علاقے کو لیز پہ لیا. لیز پہ لینے کے بعد وہ حکومت کیا کہتے ہیں، سلطنت تو مہاراجہ ہری سنگھ کی ہی رہی، باقی بلتستان کے اندر جموں کشمیر کی ہی براہ راست حکومت رہی. جبکہ اسپیسیفک گلگت ایجنسی کے اندر انتظامی امور، فوجی امور اور انٹیلیجنس کا اختیار منتقل ہوا 1935 میں 66 سال کے لیز پر برٹش امپائر کو. برطانیہ ایک پی اے بیٹھنے لگا اور گلگت سکاؤٹس کے سربراہ اور انٹیلیجنس والے. اس کی اصل وجہ یہ تھی کہ یہ گلگت بلتستان، گلگت ایجنسی جو ہے، یہاں سے باغ خان کی لمبی پٹی جو شمشال سے ہوتے ہوئے درکت سے ہوتے ہوئے ایمت سے ہوتے ہوئے درکت سے گزر کے چترال کی باؤنڈری تک جاتا ہے. اس کے پیچھے جو ماسکو کے اندر انقلاب پنپ رہا تھا، وہ انقلاب بڑھ رہا تھا، تاجکستان تک پہنچ چکا تھا اور افغانستان کی دہلیز پر دستک دے رہا تھا. اس کو مانیٹر کرنے کے لیے انگریز نے اس علاقے کو لیز پہ لیا. جب آگے چل کے دوسری عالمی جنگ جب ہوئی، اس عالمی جنگ میں برطانیہ اور اس کے الائڈ فورسز کو بدترین معاشی شکست ہوئی، تو انہوں نے متحدہ ہندوستان سمیت
اپنی کئی کالونیز کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا، وہاں سے رول بیک کرنے کا انہوں نے فیصلہ کیا، تو پھر انہوں نے جولائی 1947 میں گلگت ایجنسی کا انتظام واپس مہاراجے کو ہینڈ اوور کیا۔ مہاراجے نے اپنے قریبی رشتہ دار بریگیڈیئر گنسارا سنگھ کو گورنر بنا کے گلگت روانہ کیا، اور اسی اثنا جب پاکستان ہندوستان تقسیم ہو رہے تھے 3 جون کے فارمولے کے مطابق 3 جون کو برٹش امپائر، کانگریس اور مسلم لیگ کے درمیان ایک فارمولہ طے ہوا تھا۔ اس فارمولے میں یہ کہا گیا تھا کہ جو ہندو مسلم اکثریتی صوبے ہوں گے اس پر مشتمل پاکستان نام کی ایک ریاست بنے گی ڈیورن لائن کے اوپر، جو غیر مسلم اکثریتی علاقے ہوں گے وہ اس میں ہندوستان بنے گا، اور جو 2 صوبے 19-20 کے فرق کے ساتھ جہاں آبادی تھی بنگال اور پنجاب، اس کو مذہب کے نام پر خونی لکیر ڈال کے کاٹا جائے گا، ایک ہندو بنگال دوسرا مسلم بنگال، ایک مسلم پنجاب اور دوسرا ہندو پنجاب۔ اور اسی وقت جو 565 پرنسل اسٹیٹس تھی ان کے بارے میں یہ کہا گیا کوئی ایسے اسٹیٹس جن کی باؤنڈری دونوں سے ملے تو ان کو والیان کے پاس یہ وہ کیا کہتے ہیں والیان ریاست کو یہ اختیار دیا گیا، وہ چاہے تو ہندوستان سے ایکسیڈ کرے چاہے تو پاکستان سے ایکسیڈ کرے۔ اب اس میں جو ریاستیں تھیں ان ریاستوں کی الگ الگ حیت تھی۔ جموں کشمیر سب سے مضبوط ترین اسٹیٹ تھی جو ایک آزاد مختار ملک کی پوری ڈیفینیشن پر اترتی تھی۔ اب سوات کی ریاست ہو، کلات کی ریاست ہو، یا کیا کہتے ہیں اپنا یہ خیرپور کی ریاست ہو، اس طرح کی ریاستوں کا، یا باولپور کی ریاست، ان ریاستوں کا ہندوستان کے ساتھ الحاق نہیں بن سکتا تھا۔ یہاں پر جموں کشمیر کی کیونکہ بہت بڑی باؤنڈری ہندوستان سے بھی مل رہی تھی، پاکستان سے بھی مل رہی تھی، اس لیے محمد علی جناح لیاقت علی خان نے بھی کوشش کی کہ مہاراجہ پاکستان سے ایکسیڈ کرے، کیا کہتے ہیں گاندھی جی اور نہرو نے کوشش کی کہ وہ ہندوستان سے ایکسیڈ کرے۔ مہاراجہ نے ایکسٹینشنل ایگریمنٹ کر کے ہندوستان اور پاکستان کے ساتھ الحاق کے بجائے اپنے خود مختار اسٹیٹس کو مینٹین کرنے کا اعلان کیا۔ یہ اعلان برطانوی سامراج پر قہر بن کر گزرا، کیونکہ اس وقت ماؤ کا انقلاب بیجنگ کے دروازے پہ دستک دے رہا تھا، اور کمیونسٹ کیا کہتے ہیں گاندھی جی اور نہرو نے کوشش کی کہ وہ ہندوستان سے ایکسیڈ کرے۔ مہاراجہ نے ایکسٹینشنل ایگریمنٹ کر کے ہندوستان اور پاکستان کے ساتھ الحاق کے بجائے اپنے خود مختار اسٹیٹس کو مینٹین کرنے کا اعلان کیا۔ یہ اعلان برطانوی سامراج پر قہر بن کر گزرا، کیونکہ اس وقت ماؤ کا انقلاب بیجنگ کے دروازے پہ دستک دے رہا تھا، اور کمیونسٹ رشیا، کمیونسٹ ماسکو جو ہے افغانستان کی سرحدوں کو پار کرنے کے لیے پر تول رہا تھا۔ اور اگر کیا کہتے ہیں گلگت کے ذریعے، جموں کشمیر کے ذریعے آزاد رہنے کی صورت میں ایک ٹرائکا بنے گا جو ہندوستان، چائنا اور رشیا جو دنیا کی 38% آبادی میں ایک اسٹرانگ کمیونسٹ بلاک بنے گا، تو کیپٹلزم کے لیے یہ کوئی قابل قبول بات نہیں تھی۔ ایک سازش رچائی گئی، اس سازش کے ماسٹر مائنڈ لارڈ ماؤنٹ بیٹن بیٹھے ہوئے تھے دلی کے اندر، جنرل مرسی بیٹھے ہوئے تھے پنڈی کے اندر، بریگیڈیئر کیننگم بیٹھے ہوئے تھے KPK کے اندر، کرنل بیکن بیٹھے ہوئے تھے ٹرائبل ایریا کے اندر، میجر الیگزینڈر براؤن بیٹھے ہوئے تھے گلگت کے اندر۔ انہوں نے ایک سازش رچائی۔ سب سے پہلے 22 اکتوبر 1947 کے روز بلوایوں کے ذریعے مظفر آباد پر حملہ کروایا گیا۔ غیر مسلموں کا قتل عام ہوتا ہے۔ اس قتل عام کے بعد پاکستان جب حملہ کرتا ہے، اسٹینڈ ایگریمنٹ کی خلاف ورزی کرتا ہے، تو مہاراجہ ہری سنگھ ایک خط لکھتے ہیں ہندوستانی حکومت کو کہ آ کے میری پروٹیکشن میں میری مدد کرے، کیونکہ پاکستان نے ایگریمنٹ کی خلاف ورزی کی اور میری ریاست پر پٹھانوں کے ذریعے حملہ کروایا۔ اس پہ انڈین گورنمنٹ اس کو بلیک میل کرتی ہے، مہاراجہ کو کہتے ہیں کہ جب تک آپ ایکسیڈ نہیں کریں گے تو ہم کسی اور سرزمین پر اپنی فوجوں کو نہیں اتار سکتے ہیں۔ اسی اثنا گلگت میں میجر الیگزینڈر براؤن گلگت اسکاؤٹس کے JCOs کو 5 صوبیداروں کو بلا کے یہ کہتا ہے کہ ہمارے دور میں، انگریز کے دور میں آپ کو 4 وردیاں ملتی تھی، 2 جوڑے جوتے ملتے تھے، 15 روپے کا الاؤنس ملتا تھا۔ اب آپ ہری سنگھ کے ساتھ جاؤ گے، گنسارا سنگھ کی حکومت، ہری سنگھ کی حکومت کو قبول کرو گے تو آپ کو 1 وردی ملے گی، 1 جوڑا جوتا ملے گا اور 15 روپے کا الاؤنس کٹ جائے گا۔ اس کو روکنے کے لیے آپ بغاوت کر لیں، اور وہ بغاوت پر اکساتا ہے۔ گنسارا سنگھ کو اس کی بو آتی ہے تو گنسارا سنگھ پرائم منسٹر مسٹر کاک کو مراسلہ لکھتے ہیں۔ وہاں سے پرائم منسٹر مسٹر کاک اور ہری سنگھ وہاں سے بھیجتے ہیں سری نگر سے 6ٹھی جموں کشمیر انفنٹری کو بونجی کی طرف، تاکہ وہ گنسارا سنگھ اور ریاست کو ڈیفینڈ کرے۔ لیکن بدقسمتی سے 6ٹھی جموں کشمیر انفنٹری کی 2 مسلم کمپنیز
जिनको एक को कंपनी को लीड हसन मिर्जा कर रहे थे, वो लोग भी गिलगित के जेसीओस के साथ मिल जाते हैं। क्या कहते हैं, अक्टूबर की आखिरी रात एक साजिश रचाई जाती है, बिसात फैलाई जाती है। उस बिसात के बाद आगे चल के क्या कहते हैं, महाराजा हरि सिंह के गवर्नर, नामजद करदा गवर्नर ब्रिगेडियर घनसारा सिंह को हथियार डालना पड़ता है। उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई जाती है। एक नाम निहात हुकूमत का ऐलान करवाया जाता है। मिर्जा हसन खान जो उस वक्त कैप्टन थे, कैप्टन से वो अपने स्टार्स उतार कर सीएनसी यानी कमांडर इन चीफ जनरल के स्टार्स लगाता है और राजा शाहरेज खान को सदर नामजद किया जाता है। अमीर जहां उस वक्त बल्तिस्तान फिर भी, क्योंकि 27 अक्टूबर को महाराजा हरि सिंह पाकिस्तान के दबाव की वजह से हिंदुस्तान के साथ इंटीरियम एक्सेशन साइन करते हैं, जिसके बाद कश्मीर के मुद्दे के ऊपर पाकिस्तान और हिंदुस्तान की पहली जंग छिड़ जाती है और वो जंग बल्तिस्तान तक फैल जाती है। इस तरफ जो गिलगित का इलाका है, गिलगित के इलाके के अंदर 1 नवंबर के रोज शाहरेज खान को सदर नामजद किया जाता है। मीर अफुंजा, मीर जमाल खान और मीर अफनगर, मीर शौकत अली खान एक मरासला लिखते हैं मोहम्मद अली जना के नाम एक्सेशन ऑफ पाकिस्तान के लिए। हालांकि वो बाजगुजार थे महाराजे के, उनके पास इख्तियार ही नहीं था कि वो एक्सेशन का मरासला लिख सके। बस इनसे ताल्लुक रखने वाला अमीर जहांदर शाह एबटाबाद जाके वो मरासला जना साहब को भिजवाते हैं, जो कि कबूल नहीं होता है। उसके बाद क्या कहते हैं, 16 तारीख को पाकिस्तान से लेजान ऑफिसर बन के हरिपुर हजारा से ताल्लुक रखने वाला सरदार आलम, जो दर्जा स्वयं के मजिस्ट्रेट होते हैं, आज के नायब तहसीलदार, वो गिलगित में पीए बन के आते हैं और हमारे सदर को वो ऑफर करते हैं कि आपको सिविल सप्लाई में मुंशी की नौकरी देंगे 9 एसिकल की, और हमारे सदर साहब वो 9 एसिकल की मुंशी की नौकरी कबूल करता है। उसके बाद हमारा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ दोबारा चला जाता है, हमारा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ दोबारा चला जाता है पाकिस्तान की मिलिट्री के अंदर एज ए लेफ्टिनेंट। हमारे कौमी हीरो शाह खान जो है वो एयरफोर्स में जाकर दोबारा से नौकरी करते हैं। नौकरी करने के बाद फिर उसके बाद पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी का राज शुरू होता है और वो राज 76 साल से आज भी कायम व दायम है। लाख हम चाहें, आज भी हम जैसे जम्मू कश्मीर के दर्जा अव्वल के शहरी हैं, ये हमें नहीं कहता हूँ, ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान कहता है, ये लाहौर हाई कोर्ट का फैसला कहता है, ये मुजफ्फराबाद हाई कोर्ट का फैसला कहता है, ये पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के 2 फुल बेंच के फैसले कहते हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कहता है, ये पाक चाइना बॉर्डर एडजस्टमेंट एग्रीमेंट कहता है, यही बात यूएनसीआईपी की रेजोल्यूशन 13 अगस्त 1948 कहती है, यही बात 28 अप्रैल 1949 के मुआहदे में है, यही बात 27 जुलाई 1949 कराची मिलिट्री पैक्ट के अंदर मौजूद है। लिहाजा इस पोस्टमार्टम के बाद आपको भी ये बात समझ आ गई कि गिलगित में कोई इनकलाब नहीं आया था, बल्कि गिलगित में अंग्रेज की साजिश के ऊपर एक हादिसा रोनुमा हुआ था। हादिसे को इनकलाब कहना और हादिसे की साजिश को आज़ादी कह के आज़ादी का जश्न मनाना लफ्ज़ आज़ादी की तौहीन है। अब सोशल मीडिया की वजह से वक्त बदल रहा है, लोगों की सोचें बदल रही है। हम जो बात कह रहे हैं ये नौजवान नस्ल खुद तहकीक करे तो उन्हें पता चलेगा कि कौन सच कह रहा है, कौन झूठ बोलता है। हमारी राय ये है कि 1 नवंबर के दिन सर जोड़ के अजदाद की हुई गलतियों के अजाले के लिए कोशिश की जाए, न कि सफेद टोपियां पहन के जश्न मनाया जाए। जी तो नाजरीन, इंटरव्यू काफी तवील था, लेकिन आपको उसका जिस्ट जो है वो मिल गया है कि किस तरह से गिलगित बल्तिस्तान को, जो गिलगित एजेंसी कहलाती थी, वहां के जो गवर्नर थे ब्रिगेडियर घनसारा सिंह, उनको कैसे ट्रैप किया गया, उनको कैसे अरेस्ट किया गया, डिसएम्पावर किया गया, और किस तरह से कहां कहां कौन सा अंग्रेज उस वक्त बैठा हुआ था जिन्होंने मिलके गिलगित एजेंसी को पाकिस्तान के हवाले किया, और इस तरह से ये मेक श्योर किया कि गिलगित बल्तिस्तान जो है आज वो, और ये जो सो कॉल्ड आजाद कश्मीर है, इसको हिंदुस्तान से काट के हिंदुस्तान का जो है वो सेंट्रल एशिया का जमीनी रास्ता रोका जाए, और वो आज तक जो है कब्जा पाकिस्तान का नाजायज जारी है। यूनाइटेड नेशन के रेजोल्यूशंस में पाकिस्तान को अग्रेसर करार दिया गया है और उसे वहां से अपनी फौजें निकालने का कहा गया है, जो कि पाकिस्तान ने अभी तक नहीं किया। नादरीन, इस सारी सूरत हाल में जैसा आपने सुना शफकत इनकलाबी को, वो बता रहे हैं कि सोशल मीडिया की वजह से लोगों ने काफी खोज लगाया है इतिहास का,
کیونکہ وہ یہ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ گلگت بلتستان جو ہے وہاں ترقی نہیں ہوئی، وہاں تنزلی ہوئی ہے، کیا وجہ ہے کہ جگہ جگہ پاکستانی فوج کی چیک پوسٹس ہیں، کیا وجہ ہے کہ جو وہاں کی مائنز ہیں منرل ریسورسز سے بھری ہوئی، ان کے 2000 سے زیادہ جو لیزز ہیں وہ گلگت بلتستان سے باہر کے لوگوں کو کیوں دی گئی ہیں؟ کیا ایسا تو نہیں ہے کہ یہ لوگ جو آج ان مائنز کی لیزز لے کر بیٹھے لوٹ مار کر رہے ہیں، یہ پاکستانی آرمی کی فرنٹ سبسیڈری آرگنائزیشنز ہیں؟ یہ بہت سارے سوالات ہیں جن کے اوپر آنے والے پروگرامز میں بھی ہم گفتگو اپنی جاری رکھیں گے۔ مجھے امید ہے کہ آج یہ چھوٹا سا جو آپ نے انٹرویو دیکھا ہے اس سے آپ کو کافی سمجھ آ گئی ہوگی، کیونکہ ہم عام طور پر پاکستانی آکوپائڈ جموں کشمیر کے بارے میں تو جانتے ہیں کہ کس طرح 22 اکتوبر کو پاکستان نے حملہ کر کے ایک ریاست کے ٹکڑے کیے، لیکن بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ گلگت بلتستان جو ہے اس کو کیسے پاکستان کے قبضے میں جو ہے وہ دیا گیا۔ اور وہ آپ نے سنا کرنل بیکن، میجر ولیم براؤن، حسن مرزا خان اور مختلف کردار جو ہے اس سے متعلق، بریگیڈیئر کننگم، یہ سارے لوگ جو تھے یہ اس وقت کس طرح سے بھارت کا مشرق وسطی جو ایشیا ہے اس کا راستہ بلاک کرنے کی سازشوں میں ملوث رہے۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا، اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ اب آپ سے ملاقات ہوگی ٹیوزڈے کو، تھرسڈے، آج تھرسڈے کہ ٹیوزڈے، میں تو یہ بھول جاتا ہوں۔ بہرحال اگلا پروگرام جو ہے وہ اب ہمارا جو ہے ہوگا ٹیوزڈے کو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ 6:30 بجے لنڈن ٹائم ٹیوزڈے کو آپ سے ملاقات ہوگی۔ ڈاکٹر امجد یوب مرزا کو اجازت دیجیے۔ جے ہند۔